أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون. انہوں نے اپنے علماء اور درویشوں کو اللہ کے سوا اپنا رب بنا لیا ہے اور اسی طرح مسیح ابن مریم کو بھی، حالانکہ ان کو ایک معبود کے سوا کسی کی بندگی کرنے کا حکم نہیں دیا گیا تھا، وہ جس کے سوا کوئی مستحق عبادت نہیں، پاک ہے وہ ان مشرکانہ باتوں سے جو یہ لوگ کرتے ہیں. They have taken their scholars and monks as lords besides Allah. And also the Messiah, the son of Mary, and they were not commanded except to worship one God. There is no deity except Him. Exalted is He above whatever they associate with Him.